हमारी हुकूमत करप्शन के खात्मे और शफाफियत पर यकीन रखती है। अगर हमें कम करने की कोशिश की तो हम आपकी भी ऊंचाई बजा देंगे। मैं डरता नहीं हूँ। That I will be president for all Americans. Pakistan, Zindabad, Pakistan, Zindabad. जी से शुरू होता है हर सवाल और हर जरूरी सवाल के जवाब के लिए तजुर्बे, तहकीक और हकाइक पर मबनी पाकिस्तान का सबसे काबिल एतबार न्यूज प्रोग्राम जी फॉर गरीदा। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज सबसे पहले बात करेंगे GIT के हवाले से। वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ GIT के सामने पेश हो गए हैं। कल शहबाज शरीफ साहब ने पेश होना है और आज हुकूमत ने अटॉर्नी जनरल के जरिए सुप्रीम कोर्ट में क्या जवाब जमा करवाया, इन सब पर बात करेंगे। तमाम असासों और वसाइल की सारी दस्तावेज़ात पहले ही मुतल्लका इदारों बशमूल सुप्रीम कोर्ट के पास मौजूद हैं। जो कुछ हो रहा है इसका सरकारी खजाने की खुर्द-बुर्द या करप्शन के किसी इल्जाम से दूर दूर का कोई ताल्लुक नहीं है। ये मियां साहब बादशाह आदमी है, भोले आदमी है। एक बड़ी JIT भी बैठने वाली है। 20 करोड़ अवाम की अदालत। अवामी अदालत लगेगी, अभी लगे ना, आओ लगाओ, अभी मजा आ जाएगा। मैं आज यहाँ पेश हुआ हूँ सिर्फ इसलिए कि वज़ीर-ए-आज़म समेत हम सब आइन और कानून के सामने जवाब दे हैं। वज़ीर आज़म को JIT में एज मुल्ज़िम पेश होना, वो सब चीज खत्म हो जाती है। इतना बड़ा ये फ्रॉड है कतरी का लेटर। अपने बच्चों के सर पे हाथ रख के कह दें कि कतरी का लेटर फ्रॉड नहीं है, मैं मान जाऊंगा। जैसे जैसे पानामा GIT की तफ्तीश और तहकीकात आगे बढ़ रही हैं, वैसे वैसे हुकूमत की तरफ से, शरीफ फैमिली की तरफ से GIT पर इल्जामात की शिद्दत में मजीद तेजी आती चली जा रही है। 14 जून को JIT के सबरा वाजिद ज़िया साहब ने जो सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त जमा करवाई थी कि JIT के काम में रुकावट डाली जा रही है मुख्तलिफ हलकों की तरफ से, उसका आज जवाब हुकूमत ने बजरिया अटॉर्नी जनरल जमा करवा दिया है। और जो तहरीरी जवाब है हुकूमत का, उसमें JIT पे मजीद इल्जामात आयद किए गए हैं। सबसे पहले तो JIT के मुतालिक जो हुकूमत का रिप्लाई है वो ये कहता है कि बज़ाहिर ये नजर आता है कि JIT ने अपना बहुत सा वक्त और बहुत सी तवानाई सिर्फ इस काम पे सर्व कर दी है कि वो टेलीविजन के टॉक शोज देखती है, अखबारात के आर्टिकल्स पढ़ती है, सोशल मीडिया को मॉनिटर करती है, ट्वीट्स को मॉनिटर करती है, सोशल मीडिया के मैसेजेस को मॉनिटर करती है और सिस्टमैटिक तरीके से उनका तर्जुमा करके उन्हें एक पैराए में भी तरतीब देती है। ये वो चीजें हैं जो कि हुकूमत की तरफ से JIT पे इल्जामात की नौयत में शामिल हो सकती हैं। इस एक पैराग्राफ से कि हुकूमत ने JIT पर इस तरह का एक इल्जाम या इस तरह का कंसर्न शो किया है कि उन्हें लगता है कि JIT अपनी तमाम तर तवानाई, अपना तमाम तर वक्त टेलीविजन के टॉक शोज देखने में, सोशल मीडिया को मॉनिटर करने में और अखबारात को पढ़ने में जाया कर रही है। इससे हुकूमत का जवाब शुरू होता है। उसके बाद जो दीगर इदारे हैं जिनमें सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान शामिल है, NAB है, FBR है, IB है, मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस है और सबसे बढ़ के प्राइम मिनिस्टर ऑफिस है, उसके हवाले से भी अटॉर्नी जनरल ने अपने आज के जवाब में बहुत सी तफसीलात दी हैं। और जो JIT के इल्जामात थे SCCP के बारे में कि चौधरी शुगर मिल्स का रिकॉर्ड जो है वो पर किया गया है, उसमें रद्दोबदल की गई है, उसके हवाले से अटॉर्नी जनरल साहब फरमाते हैं कि ये बिल्कुल गलत इल्जाम है JIT का और हकीकत यह है कि 2013 में चौधरी शुगर मिल्स का जो केस है वो क्लोज कर दिया गया था और रिकॉर्ड में किसी किस्म का रद्दोबदल नहीं किया गया। NAB की तरफ से जो JIT के एक मेंबर मंगी साहब को शो कॉज नोटिस दिया गया था, उसके हवाले से अटॉर्नी जनरल साहब फरमाते हैं कि JIT का ये इल्जाम भी गलत है कि उनके एक रुकन को NAB की तरफ से शो कॉज नोटिस किसी मेलाफाइड इंटेंशन पर बुनियाद रखता था, बल्कि वो शो कॉज नोटिस सुप्रीम कोर्ट के ही हुक्म के तहत दिया गया था और JIT के तश्कील पाने से काफी पहले का वो वाकया है। FBR भी कहता है कि उससे JIT ने 8 मई
को, 25 मई को, 29 मई को और फिर 8 जून को रिकॉर्ड मांगा था, जो कि 40 साल के अरसे पर मुहित था और बहुत से इंडिविजुअल्स, बहुत से अफराद के बारे में था। और ये तमाम तर रिकॉर्ड JIT को कम से कम रिकॉर्ड मुद्दत में प्रोवाइड कर दिया गया था। मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस के हवाले से अटॉर्नी जनरल साहब लिखते हैं अपने तहरीरी जवाब में कि जो इल्जाम है JIT का वजारत कानून पे कि उसने मुकम्मल ताउन नहीं किया, तो ऐसा गलत है। सिर्फ 3 दिन के अंदर अंदर मुकम्मल ताउन किया गया था और मुतल्लिका जो भी नोटिफिकेशन वगैरह थे वो इशू हो गए थे। IB पर, इंटेलिजेंस ब्यूरो पर जो इल्जाम JIT का था कि वो JIT के एक रुकन बिलाल रसूल या उनके घर वालों या उनकी अहलिया का फेसबुक अकाउंट जो है उसको हैक कर रहे हैं, तो ऐसा बिल्कुल गलत है। IB ने भी इस JIT के इल्जाम को रद्द कर दिया है। और सबसे बड़ी बात यह कि जो प्राइम मिनिस्टर हाउस की तरफ से अटॉर्नी जनरल के तहरीरी जवाब में लिखा है कि जो भी विटनेसेस पेश हो रहे हैं JIT के सामने, उन्हें शायद मुबैना तौर पर वज़ीर आज़म ऑफिस से कुछ हिदायत दी जाती हैं। तो अटॉर्नी जनरल साहब के बयान में लिखा है कि जो एलिजिड ट्यूटरिंग है, ट्यूटरिंग का लफ्ज इस्तेमाल किया गया है कि JIT की तरफ से जो एलिजिड ट्यूटरिंग है विटनेसेस की एट प्राइम मिनिस्टर ऑफिस या एट प्राइम मिनिस्टर हाउस, तो ये इल्जामात JIT के बिल्कुल गलत है। और समन्स भी PM ऑफिस की तरफ से, PM हाउस की तरफ से लीक नहीं हो रहे, बल्कि हुकूमत तो ये कहती है कि शायद ये समन्स JIT खुद ही लीक कर रही है। अटॉर्नी जनरल साहब का जो आज तहरीरी बयान है उसका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इसके आखिरी 2 लाइंस हैं, 2 स्टेटमेंट्स हैं, जिसमें अटॉर्नी जनरल साहब यानी कि एक्चुअली हुकूमत बजरिया अटॉर्नी जनरल सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा करती है कि JIT को जस्टिस, इक्विटी और फेयर प्ले पे काम करने की हिदायत की जाए। एक तरफ तो ये मामला है, दूसरी तरफ ये है कि वज़ीर आज़म साहब के छोटे साहबजादे और छोटे भाई और पंजाब के वज़ीर आला शहबाज शरीफ साहब, उनकी कल पेशी है अब JIT के सामने। और शहबाज शरीफ साहब अपने जोशीले अंदाज़े बयान के लिए मशहूर हैं और खुदा खैर करे कि कल JIT में पेशी के मौके पर क्या होगा। उसके बाद कैप्टन सफदर साहब की भी पेशी है JIT के सामने। उन्होंने भी रिक्वेस्ट कर दी है कि अब उन्हें इस हफ्ते ही सवाल जवाब के लिए बुला लिया जाए। खुर्शीद साहब ने और इमरान खान साहब ने आज एक बार फिर मुस्तरद कर दिया है वज़ीर आज़म साहब की JIT के सामने पेशी को, जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने एक बार फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके JIT पे बड़े संगीन इल्जामात आयद किए हैं। उधर एक सवाल ये भी उठ गया है कि JIT को कतर जाना चाहिए या नहीं। ये वो सारे मामलात हैं जिन पे आज हम प्रोग्राम पे बात करेंगे। लाहौर स्टूडियो से मेरे साथ मौजूद हैं साबिक अटॉर्नी जनरल इरफान कादिर साहब। इनसे जानेंगे कि अटॉर्नी जनरल साहब ने जो आज तहरीरी जवाब जमा करवाया है सुप्रीम कोर्ट में, उसकी अहमियत क्या है कानूनन। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर मरकजी रहनुमा तलाल चौधरी साहब। अस्सलाम वालेकुम तलाल साहब। इनसे पूछेंगे जी कठपुतलियां कौन है, नचा कौन रहा है, नाच कौन रहा है। तहरीक इंसाफ से मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फिरदौस आशिक आवान साहिबा। कुछ अर्सा पहले इन्होंने पीपल्स पार्टी छोड़ के PTI ज्वाइन की है। आज इम्तियाज सफदर वड़ाइद साहब ने भी पीपल्स पार्टी छोड़ दी है और आगे चल के मेरे साथ होंगे पीपल्स पार्टी पंजाब के बड़े रहनुमा मियां मंजूर वट्टू साहब भी। तलाल चौधरी साहब, आपके पास में आऊंगी। जैसे जैसे 60 दिन करीब आते जा रहे हैं JIT के, वैसे वैसे नून लीग की तरफ से JIT पे इल्जामात की शिद्दत में बहुत तेजी आती जा रही है और आज भी उसका एक नमूना देखा है हमने ताज़ा PIG में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गरीदा देखिए, जब JIT बनी तो इसकी कंपोजिशन और कुछ लोगों पर हमें इतराजात थे। हमने उसके बावजूद JIT में पेश होना शुरू किया और अपने तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो अपने जहन तक रखे। मगर जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, पहले ही हफ्ते, दूसरे हफ्ते जो गवाहान सबसे पहले पेश हुए उनके साथ जो सलूक किया गया, उसके साथ साथ आगे चलते चलते जो जो चीजें जैसे जैसे पता चली, तो फिर हमने अपने तहफ़्फ़ुज़ात एक तहरीरी शक्ल में सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश किए। हमारे तहफ़्फ़ुज़ात जो है उनको यकीन में बदलने लग गया जब मीडिया की स्टोरीज आई। ये नून लीग की स्टोरीज नहीं थी, ये मीडिया की स्टोरीज है। हमारे तहफ़्फ़ुज़ात तो तहरीरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट में है और हम उसका इजहार आपके पास मीडिया पर भी करते हैं, लेकिन उसके बाद व्हाट्सएप की स्टोरी हो, तस्वीर की स्टोरी हो, उमर चीमा साहब की स्टोरी हो कि वहां किस महकमे का कंट्रोल है, और फिर ये इसी तरह बाकी तमाम चीजें जब आहिस्ता आहिस्ता सामने आई तो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात जो थे वो यकीन में बदलने लगे, हमारे शकूक यकीन में बदलते गए और हम अभी तक उन सवालों का जवाब हमें नहीं मिला और हम आज भी वो सवाल उठाते। हम इंसाफ के लिए किसकी तरफ देखें? हम इंसाफ सुप्रीम कोर्ट की तरफ, हम भी सुप्रीम कोर्ट की तरफ।
بالکل عدالت عظمیٰ سے اپنے سوالوں کا دیکھیں ہم تو جواب چاہتے ہیں کہ کیا جے آئی ٹی جو ہے اس میں واٹس ایپ کال کی کیا سٹوری ہے, تصویر لیک جو کی گئی ہے وہ کس مقصد کے لیے کی, وہ کس محکمے کا آدمی تھا, اس کا کیا پروگرام تھا, اس نے خود کیا, اس نے کسی کے کہنے پر کیا, اور اس کے بعد جو سب سے بڑی آپ نے بات کی, ابھی آپ نے انٹرو میں بڑی لمبی چیزیں بتائیں اور بڑا اچھا کیا کہ قوم کو ایجوکیٹ کیا کہ ایک تحریری درخواست جو ہے وہ جے آئی ٹی نے اپنے اعتراضات اور رکاوٹیں اور تحفظات حکومت پر کی ہے. میں آپ سے غریدہ پوچھتا ہوں, اگر ان کی اس سٹوری میں, ان کے ان الزامات میں وہ ثابت نہیں ہوتے, وہ جھوٹ اور غلط نکلتے ہیں, مجھے بتائیے جے آئی ٹی کہاں کھڑی ہے؟ جے آئی ٹی کا پھر اس کا تقدس یا اس کا وہ احترام؟ نہیں, آپ اس پہ فیصلہ نہ کیجئے نا, اس پہ فیصلہ سپریم کورٹ کو کرنے دیجئے. معاملہ سارا سپریم کورٹ کے سامنے ہے, معاملہ عدالت میں جا چکا ہے. لیکن جس طرح سے پی آئی ڈی میں پریس کانفرنس کی جا رہی ہیں, آج بھی کہا گیا کہ جی دھونس اور دھاندلی جے آئی ٹی استعمال کر رہی ہے. کسائی کی دکان تو پہلے ہی کہا جا چکا ہے جے آئی ٹی کو. غریدہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, ایک عدالت عوام کی عدالت ہے اور آپ کے کیمرے وہاں تک ہمیں پہنچانے میں مدد کرتے ہیں. ایک آدمی کو شوکاس نوٹس ہوتا ہے اور وہ نوٹس 25 اپریل کو سپریم کورٹ کے کہنے پر ہوتا ہے, تب تو جے آئی ٹی بنی نہیں تھی. اس نوٹس کا جے آئی ٹی سے کیا تعلق ہوا؟ اس کا مطلب ہے یہ جان بوجھ کے کہانیاں بنائی جا رہی. پھر آپ کہتے ہیں ٹیکنیکل مینز, یعنی ٹیکنیکل مینز کوئی خواب تو نہیں ہو سکتا کہ آپ کو خواب آتی ہے کہ جو صبح گوا یا بیان دینے والا وہ رات کہاں رہا, اس نے کیا کیا, کس سے ملا. اس کا مطلب آپ بگنگ کرتے ہیں, آپ ٹیپنگ کرتے ہیں. ڈاکٹر فردوس عاشق اوان صاحبہ, آپ سن رہے ہیں طلال چودھری صاحب کی باتیں, کیا کہیں گی ڈاکٹر فردوس عاشق اوان صاحبہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. غریدہ, سب سے پہلے تو میں آپ کی شکر گزار ہوں. دیکھیں, طلال اپنی جماعت کا موقف بیان کر رہے ہیں, وہ موقف جو سب سے پہلے اٹارنی جنرل نے بیان کیا. عرفان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, عرفان صاحب سے ذرا یہ وضاحت طلب کر لیں, اور میں بھی جاننا چاہوں گی کہ کیا اٹارنی جنرل آف پاکستان جو ہے وہ اسٹیٹ کا نمائندہ ہوتا ہے یا کسی خاندان کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے؟ اس وقت جو کیس عدالت میں چل رہا ہے وہ شریف خاندان کے اساسوں کا اور اٹارنی جنرل آف پاکستان کی اپنی پریزنس اس حوالے سے کنٹروورشل ہے اور کنٹراڈکٹری اور انٹرسٹ کلیش میں آتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح کی سٹیٹمنٹ جو آج اٹارنی جنرل صاحب نے جو جواب جمع کرایا, یہ وہی بات تھی جو پہلے دن سے تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کر رہے تھے کہ پرائم منسٹر صاحب کو ان اداروں کے چنگل سے پہلے آزاد کرائیں. دیکھیں, آئی بی مجھے بتائیں کس کے متحد ہے؟ آئی بی کو جو ہیڈ کرتے ہیں, آپ کیا توقع کرتے ہیں کہ آئی بی کا ہیڈ جو ہے وہ وزیر اعظم پاکستان کو جواب دے ہو؟ تو وزیر اعظم پاکستان کے حوالے سے جو کنسرنز جے آئی ٹی ریز کرتی ہے, اس پریشر کا ذکر کرتی ہے, آئی بی کے رول کو ڈیفائن کرتی ہے, ایکسپریس کرتی ہے, اور وہ کنسرنز ڈرافٹنگ کی شکل میں سپریم کورٹ میں جمع کراتی ہے. تو آپ یہ توقع کرتے ہیں کہ آئی بی کا چیئرمین جو ہے وہ جے آئی ٹی کی سپورٹ میں رپورٹ دے گا؟ دوسری بات, سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کو کون ہیڈ کر رہا ہے, کس کے متحد ادارہ ہے؟ کیا ان لوگوں نے نوکریاں نہیں کرنی؟ یہ تو شاہ سے زیادہ شاہ کی وفاداری کر رہے ہیں. تو یہی وہ لیکن جو فیکٹس ہیں ڈاکٹر صاحبہ, جو فیکٹس ہیں وہ ایس سی سی پی نے سامنے رکھ دیے نا. ایس سی سی پی نے بتا دیا کہ چودھری شوگر ملز کا کیس جو ہے وہ 2013 میں ختم ہو گیا تھا, ٹھپ ہو گیا تھا. دیکھیں غریدہ, آپ جو ان کے 2 ڈائریکٹر ہیں نا, جو 2 ڈائریکٹر ہیں جنہوں نے وہاں سٹیٹمنٹ دی ہے, آپ ان کو بھی میڈیا میں لائیں, جنہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی, ایفیڈیوٹ دیا کہ ہم سے یہ ٹیمپرنگ کرا کے بیک ڈیٹ ریکارڈ کیا گیا مینوور, اور پارلیمنٹ کی کمیٹی جو اسد عمر صاحب نے یہ کوسچن ریز کیا ہوا تھا, وہاں پہ بھی ان دونوں ڈائریکٹرز نے کون سے 2 ڈائریکٹرز کون سے 2 ڈائریکٹرز ہیں ڈاکٹر صاحبہ, کون سے 2 ڈائریکٹرز ہیں؟ آپ میں ایک میرا حال ہے عابد ہے اور انا, میں اس کو ویریفائی آپ کر لیجئے گا. عابد ہے اور انم ہے, اسٹیٹ بینک کے چیئرمین ہے. آپ اس کو ویریفائی کر لیں, نام مجھے ایگزیکٹ میں بھی کہ نام کوئی آگے پیچھے ہو, لیکن وہ 2 ڈائریکٹرز ہیں جنہوں نے دیا ہے. یہ کہاں بیٹھتے ہیں, یہ کہاں بیٹھتے ہیں, کون سے شہر میں بیٹھتے ہیں؟ سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن میں بیٹھتے ہیں. اور کہاں بیٹھنا ہے؟ ہیڈ آفس میں بیٹھتے ہیں. میرے گھر میں تو نہیں بیٹھتے نا, ہیڈ آفس میں بیٹھتے ہیں, ادارہ ہے وہاں بیٹھتے ہیں نا. دوسری بات یہ ہے کہ جو اسٹیٹ بینک کے موجودہ ہیڈ ہیں, مجھے یہ بتائیں کہ جب وہ اس کرائیٹیریا کو میٹ ہی نہیں کرتے, جب وہ اس کے ایلیجیبل ہی نہیں ہے, ان کی ایج ہی اس میں فال نہیں کرتی,
وہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے اہل ہی نہیں چیئرمین بننے کے، تو ان کو ڈاکٹر صاحبہ ایک بریک لینی ہے، ایک بریک لینی ہے، آئی ٹی ان سے کوئی سوال کرے. ڈاکٹر صاحبہ ایک بریک لینی ہے. مجھے آپ بڑا کلیم کر رہی ہیں کہ 2 ایس سی سی پی کے جنہوں نے ایفیڈیوٹ پہ لکھ کے دیا ہے کہ ان سے ریکارڈ کی ٹیمپرنگ کروائی گئی ہے. ڈاکٹر صاحبہ سے مزید تفصیل جانیں گے اور سابق اٹارنی جنرل عرفان قادر صاحب سے بھی سوالات کریں گے. ایک بریک بعد ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ڈاکٹر فردوس صاحبہ بریک پہ جانے سے پہلے بڑا زبردست کلیم کر رہی تھیں کہ کوئی 2 ڈائریکٹرز ہیں ایس سی سی پی کے جنہوں نے ایفیڈیوٹ لکھ کر دیا. ذرا تفصیل میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں، مجھے کیوریوسٹی ہو رہی ہے. آپ دیکھیں دونوں ڈائریکٹرز کو بیک ڈیٹ پہ جو رپورٹ ٹیمپرنگ کے حوالے سے کہا گیا، انہوں نے باقاعدہ جی آئی ٹی میں وہ کنفیشنل سٹیٹمنٹ دی ہے، ایفیڈیوٹ دیا ہے. اور پتہ ہے ان کو جے آئی ٹی کی رپورٹ کا حصہ ہے کہ جس میں ریکارڈ ٹیمپرنگ، کیونکہ جب پارلیمنٹ کے اندر اسد عمر صاحب نے یہ پوائنٹ ریز کیا تھا اور اس پوائنٹ میں جو رپورٹ سبمٹ کی گئی اس کو اس کمیٹی کے سامنے اس رپورٹ کو لانے سے پہلے وہاں ٹیمپرنگ ہوئی ریکارڈ میں، اسی ٹیمپرنگ کا ذکر انہوں نے کیا. اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ظفر حجازی صاحب جو پرائم منسٹر آف پاکستان کو جواب دہ ہیں وہ اس کو کور نہ کریں. ان کی سپرویژن میں جو چیز ہوگی، ہر بندہ یہاں اپنی نوکری بچانے کے چکر میں ہے، ہر بندہ جو ہے کسی کو آپ کے الزامات بڑے سنگین ہیں، ہمارا انٹرسٹ کا جواب لے لیں. اور اس کے بعد عرفان قادر صاحب سے بھی مجھے سوالات کرنے ہیں کافی سارے. طلال صاحب آپ سولو پروگرام جو ہے وہ طلال صاحب پہ رکھتی نا، نہیں تو یہ زیادہ اچھا ہوتا ہے. کافی سوالات لے دیتے. فردوس صاحبہ کافی سوالات آپ سے کیے ہیں، پورا پروگرام میں آپ ہمارے ساتھ ہیں، ناراض نہیں ہوں آپ. طلال صاحب دیکھیں، ایک تو گزارش میری یہ ہے کہ جو یہ باتیں کر رہی ہیں یہ بھی اسی طرح ہے جیسے جے آئی ٹی نے کہا ہے کہ ٹیکنیکل مینز، یعنی کوئی ان کے خواب آتا ہے، انہیں بھی کوئی اس طرح کا خواب ہی میرا خیال آیا ہے. اگر ایسی کوئی حقیقت چیزیں ہوں گی تو جے آئی ٹی بالکل پیش کرے گی. وہ جے آئی ٹی سپریم کورٹ میں پیش کرے گی. اور میں نے آپ سے میں آپ کے غریدہ میں نے ایک سوال اٹھایا ہے اور اٹارنی جنرل صاحب جو سابق اٹارنی جنرل ہیں وہ بھی بیٹھے ہیں. مجھے امید ہے کہ وہ بالکل ایک صائب رائے دیں گے، نیوٹرل رائے دیں گے. میں نے ایک سوال اٹھایا کہ اگر وہ الزامات اور ان کے وہ ثبوت ناقص ثابت ہوئے جو جے آئی ٹی نے حکومت کے خلاف فائل کیے ہیں عدالت عظمیٰ میں، تو اس جے آئی ٹی کس مقام پر، کس جگہ پر کھڑی ہوگی؟ کیا پھر یہ جے آئی ٹی اچھی انویسٹیگیشن کرنے کے قابل سمجھی بھی جائے گی؟ آپ کا بھی سوال آ گیا. فردوس صاحبہ نے بھی سوال کیا تھا اٹارنی جنرل صاحب سے، سابق اٹارنی جنرل صاحب سے. عرفان قادر صاحب، دونوں کے سوالات آپ کے سامنے آگے فرمائیں آپ اس پر. بات یہ ہے کہ طلال چودھری صاحب نے یہ فرمایا کہ جے آئی ٹی کا جو جواب جے آئی ٹی کے الزامات کے خلاف جو گورنمنٹ نے دیا ہے، اگر جے آئی ٹی کے الزامات غلط ثابت ہو جاتے ہیں پھر جے آئی ٹی کہاں کھڑی ہے؟ تو جے آئی ٹی کی بڑی ویک پوزیشن ہو جائے گی. اور میرا خیال ہے کہ طلال چودھری صاحب جو فرما رہے ہیں، ان کو چاہیے کہ یہ معاملے سارے جیسے آپ نے بھی ابھی کہا کہ سپریم کورٹ کے سامنے رکھیں. اور سپریم کورٹ کا تو احترام بہت ہے ان کو بھی، اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کو بڑا احترام ہے سپریم کورٹ کا. اور ہم اکثر سنتے ہیں، سارے ہی کہتے ہیں ہمیں بڑا احترام ہے. تو جب سب کو اتنا احترام ہے تو یہ معاملے طلال چودھری صاحب جو ہیں آپ سپریم کورٹ کے سامنے رکھیں اور دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کیا کہتا ہے. لیکن اب تک جو درخواستیں ان کی گئی ہیں، وہ جو پہلی درخواست گئی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ جے آئی ٹی نے کچھ لوگوں کو انڈر پریشر کیا، تو وہ درخواست تو ان کی نہیں مانی گئی. اب دوسری درخواست جو ہے تصویر والی، اس پہ شاید کوئی نوٹس ہوا تھا، وہ درخواست پینڈنگ ہے. تیسری درخواست جو دی تھی ان کے جو نیشنل بینک کے پریزیڈنٹ سعید صاحب نے، وہ درخواست پہ بھی انہوں نے یہی کہا تھا کہ جی مجھے بڑی دیر انہوں نے بٹھا کے رکھا ہے. اور تو ہو سکتا ہے سپریم کورٹ ایک ڈائریکشن دے دے کہ جی زیادہ ان کو انتظار نہ کرائیں. تو اب تک جو درخواستیں آئی ہیں اس میں جتنے بھی ایشوز ہیں میرے نزدیک وہ بہت مٹیریل ایشوز نہیں ہیں، بہت کوئی ہاں وہ بہت آرڈنری ایشو ہے، چھوٹا سا وہ نان ایشو ہے میرے نزدیک. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم سب کی روزانہ، آپ کی میری سب کی سوشل میڈیا پہ بھی ہماری تصویریں آتی ہیں اور سی سی ٹی وی کیمراز ہر جگہ لگے. لیکن وہاں کوئی انویسٹیگیشن تو نہیں ہو رہی ہوتی نا، سوشل میڈیا پہ کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہو رہی ہوتی. دیکھیں ایک انویسٹیگیشن روم کے اندر کی نہیں کوئی. ہاں جس انویسٹیگیشن میں جو
بہت کانفیڈینشیلٹی ہوتی ہے, پریویسی ہوتی ہے, اس طرح کی انویسٹیگیشن سے اگر لیک کر جائے تو آپ صحیح کہتی ہیں. مثلا ایک بندہ ہے وہ سسپیکٹ ہے جی, اس سے انہوں نے بہت ساری چیزیں بھی پتہ کرنی ہے, وہاں پہ چیز جب باہر نکلتی ہے تو وہ اس سے پھر انویسٹیگیشن پہ وہ اثر انداز ہوتے ہیں. لیکن یہاں پر بھی تو کرمنل انویسٹیگیشن نہیں ڈیفرنٹ ہے نا, چیز ڈیفرنٹ ہے. یہاں پہ تو تمام ایسپیکٹس کیس کے اوپنلی ڈسکس ہو چکے ہیں سپریم کورٹ میں. سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی آ چکا ہے, اور آج پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ انہوں نے تمام ڈاکیومنٹس جو سپریم کورٹ کے سامنے رکھ دیے تھے پہلے, وہ جے آئی ٹی کے سامنے بھی رکھ دیے ہیں, اور تمام وہ ذرائع بتا دیے ہیں جن کے ذریعے انہوں نے لنڈن پراپرٹیز حاصل کی ہیں. تو جب انہوں نے خود ہی یہ ساری چیزیں بتا دی ہیں تو اس پہ تو کانفیڈینشیلٹی تو ختم ہو گئی نا جی. اس پہ تو کانفیڈینشیلٹی کا ایشو ہی نہیں ہے, بلکہ یہ جو وائٹ کالر کرائم ہے اس میں تو جتنا ٹرانسپیرنٹ ہو اتنا اچھا ہے. یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو پروسیڈنگز ہیں جے آئی ٹی کی یہ اوپن ہونی چاہیے تھی, جیسے سپریم کورٹ میں. اصل جے آئی ٹی تو سپریم کورٹ تھی, ایک سیکنڈ, اصل جے آئی ٹی سپریم کورٹ تھی. سپریم کورٹ تو کئی ماہ اس چیز کو بہت انکوزیٹوریل پاز ایکسرسائز کر کے دیکھتی رہی ہے. انہوں نے تقریباً یہ تفتیش مکمل کر دی ہے. اب جے آئی ٹی جو ہے اس کی ایکسٹینڈڈ آرم ہے, اور یہ ایک قسم کی سپلیمنٹری ایڈیشنل تفتیش کر رہی ہے, جو کہ میرا خیال ہے کہ ان قریب مجھے لگتا ہے 60 دن ہو جائیں گے اور وہ ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے. فردوس صاحبہ نے سوال کیا تھا کہ جو اٹارنی جنرل اشتر اوصاف صاحب نے آج جواب جمع کروایا ہے, تو اٹارنی جنرل ریاست کی نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں یا ایک فیملی کی نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں؟ دیکھیں, اٹارنی جنرل کی جو پوزیشن ہے نا ایڈمنسٹریشن آف جسٹس میں بہت امپورٹنٹ ہے. اور اٹارنی جنرل, اگر آپ ماضی کے اٹارنی جنرل دیکھیں اور اٹارنی جنرل کے آفس کی ایک ہسٹری دیکھیں, تو اٹارنی جنرل نہ صرف کہ پوزیشن بڑی انڈیپینڈنٹ ہے, اٹارنی جنرل کی پیرلل پوزیشن ہوتی ہے چیف جسٹس آف پاکستان سے. یہ دو پوزیشنیں ایڈمنسٹریشن آف جسٹس میں سب سے بڑی ہوتی ہیں. چیف جسٹس صاحب جو بینچ کو ہیڈ کرتے ہیں, اٹارنی جنرل صاحب بار کو ہیڈ کرتے ہیں, باقی تمام پوزیشنیں جو ہیں ان کے بعد آتی ہیں. اس لیے میں آپ کو مختصراً اس کا جواب دیتا ہوں. ایک دفعہ مجھے افتخار چودھری صاحب کا بینچ تھا کوئٹہ میں, اور انہوں نے مجھے یہ کہا, مجھے میری اٹینشن ڈرا کی ایک آرڈر کی طرف, انہوں نے کہا ہم نے ڈائریکٹ کیا تھا اٹارنی جنرل کو, اور اٹارنی جنرل نے ابھی تک کیا کیا ہے. تو پھر مجھے ان کو اسسٹ کرنا پڑا تھا لاء میں, بتانے کے لیے لاء بتانا پڑا تھا کہ اٹارنی جنرل کو چیف جسٹس یا کوئی جج ڈائریکشن ایشو نہیں کر سکتا. وہ ان کو جواب دہ نہیں ہے, وہ کانسٹیٹیوشن کے نیچے فنکشن کرتے ہیں. اور اگر اٹارنی جنرل کا اسسٹنس بھی درکار ہو تو اٹارنی جنرل آل اوور دا ورلڈ, جو کہ کامن ویلتھ کنٹریز کا جو ماڈل ہے جہاں پہ جس طرح پاکستان میں ہے, تو اٹارنی جنرل از آلویز انوائٹڈ. لیکن یہاں پر تو اس کیس میں ڈے 1 سے اٹارنی جنرل خود پیش ہو رہے ہیں. میرا خیال ہے وہ اٹارنی جنرل صاحب جو ہے ان کی کوشش ہوگی کہ وہ گورنمنٹ کی بھی گڈ بکس میں رہیں, سپریم کورٹ کی بھی گڈ بکس میں رہیں, لیکن یہ رول نہیں ہے اٹارنی جنرل کا. اٹارنی جنرل کا رول ہے آج جو جواب جمع کروایا نہیں ہے, اٹارنی جنرل کا رول بڑا نیوٹرل ہے. تنخواہ جو ہے وہ پبلک کا فنڈ سے لیتے ہیں, شریف خاندان کی نمائندگی کرنے کا انہیں حق نہیں ہے. اور میں اس چیز میں بالکل یہ کہوں گا کہ فردوس عاشق اوان صاحبہ کی جو گورنمنٹ تھی, آف کورس اس میں اٹارنی جنرل تھا, اور میں اس میں ان کی تعریف کروں گا کہ میرے فنکشنز میں کبھی ان کی گورنمنٹ نے یا ایون فردوس عاشق اوان صاحبہ نے کبھی کسی قسم کی انٹرفیئرنس نہیں کی تھی. اور وہ آپ خود اندازہ لگائیں گے. میں نہیں کہتا کہ میں بڑا انڈیپینڈنٹ تھا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے اٹارنی جنرل کو. اٹارنی جنرل کا ایک بڑا سوبرنگ ایفیکٹ ہوتا ہے کورٹ پہ بھی اور گورنمنٹ پہ. آج کا جو یہ جواب ہے, جو کہ حکومت کا جواب ہے ایکچولی ٹو سپریم کورٹ تھرو اٹارنی جنرل, اسے آپ کس طرح حکومت کے وکیل کو لے کے آنا چاہیے تھا غریدہ, وکیل کو لے کے حکومت کے ریپرزینٹیٹیو کو لے کے آنا چاہیے. لیکن جواب تو اٹارنی جنرل بینچ اور بار دونوں کا برج ہے, برج میں کرتا ہے آپ کو دونوں اس کو. کا جواب دے دوں. فردوس عاشق اوان صاحبہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ تقریباً ٹھیک کہہ رہی ہیں, لیکن میں اسی چیز کی وضاحت کروں گا. بات یہ ہے کہ ہماری دفعہ بہت سارے ایشوز اس طرح کے آئے جہاں پہ کہ گورنمنٹ کو نوٹسز دیے گئے سپریم کورٹ کی طرف سے, اور میں نے اس وقت کے جو پریزیڈنٹ صاحب تھے میں نے ان کو کہہ دیا تھا, میں نے کہا جی گورنمنٹ جو ہے اس میں وہ سیپریٹ لائر کرے, ٹھیک, اور میری پوزیشن نیوٹرل ہے. لہذا جو پریزیڈنٹ صاحب کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں کیس تھا, تو اس وقت لیکن یہاں پر تو معاملہ گورنمنٹ کا نہیں, سن لے نا, وہ تب گورنمنٹ کا معاملہ تھا نا جی. پریزیڈنٹ صاحب پہ کیسز فائل ہوئے تھے, پرائم منسٹر صاحب پہ, تو بہت سارے کیسز میں جو وکیل صاحب تھے ہمارے گورنمنٹ کے لیے وہ وسیم سجاد صاحب تھے. میرا رول جو تھا ایز اٹارنی جنرل, مجھے نوٹس ایشو کیا جاتا ہے انڈر دا کانسٹیٹیوشن اینڈ انڈر دا لا,
तो मेरा एक कॉन्स्टिट्यूशनल रोल था। आप समझते हैं कि अटॉर्नी जनरल को आज ये जवाब जमा नहीं करवाना चाहिए था? मैं अपने आप को एक सेकंड मुख्तसरन मैं अपने आप को पूरी कौम का नहीं, फिरदौस साहब एक मिनट, मैं अपने आप को डिटैच कर देता था कोर्ट से और गवर्नमेंट से, और जहां पे कोर्ट गलत होता था, लॉ में गलत होता था, मैं कोर्ट को कह देता था। ठीक है। और जहां गवर्नमेंट गलत होती थी मैं, बल्कि मैं आपको बताऊं, यूसुफ रजा गिलानी साहब के केस में जब उनको कंटेम्प्ट लगाई गई थी तो मैंने ओपन कोर्ट में ये बात की थी, मैंने कहा था द ऑर्डर इज वॉइड ab initio, और मैंने ये भी कहा था कि वहां पे कन्विक्शन जो है दुनिया की पहली कन्विक्शन है विच वाज बेस्ड ऑन पोएट्री एंड नॉट ऑन एविडेंस, और मैंने उसको प्रेस में भी कहा था कि ये ऑर्डर, लेकिन ये वाले फैसले का आगाज भी तो गॉडफादर के नॉवल फिक्शन से एक हुआ है ना, आपके यहाँ पोएट्री थी, यहाँ पर फिक्शन है। इस पे आऊंगी, तलाल साहब कमेंट करना चाह रहे हैं। 1 सेकंड, तलाल साहब ओनली 2 मिनट्स, मैं तलाल साहब की बात कर रहा हूँ। मैं तलाल साहब की फेवर में बात कर रहा हूँ। अच्छा, मैं तलाल सुन लीजिएगा, तलाल साहब की फेवर में बात कर रहा हूँ कि तलाल साहब के कुछ जो ग्रीवेंसेस हैं वो जायज हैं। मसलन गॉड फादर कह देना ये बहुत बड़ी बात है, सिसिलियन माफिया, यानी इस तरह से कह देना, अगर मैं भी गवर्नमेंट में होता या अटॉर्नी जनरल होता तो मैं इसको ऑब्जेक्ट करता, लेकिन फिर मैं गवर्नमेंट को एडवाइस करता कि आप इसके खिलाफ रिव्यू फाइल करें। दूसरी सिसिलियन माफिया कम से कम जिस जज साहब ने गॉड फादर कहा उन्होंने तो लिख के कहा है ना, आप रिव्यू फाइल कर सकते। जिन्होंने वर्बल रिमार्क्स दिए हैं वो रिमार्क्स सरीहन कोड ऑफ कॉन्डक्ट के खिलाफ हैं। जजेस जो है वो खुद नहीं बोलते, उनके फैसले बोलते हैं। तो इस चीज में मैं तलाल चौधरी साहब के साथ इसी पॉइंट पे ब्रेक लेते हैं और इसी पॉइंट से कंटिन्यू करेंगे विद तलाल चौधरी साहब एंड फिरदौस आशिक आवान साहिबा। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। तलाल चौधरी साहब, साबिक अटॉर्नी जनरल इरफान कादिर साहब की सारी बातें आपने सुन ली। आपके अटॉर्नी जनरल साहब के, बल्कि रियासत पाकिस्तान के अटॉर्नी जनरल साहब को आज ये जवाब सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाने की जरूरत क्यों पेश आई? फिरदौस साहिबा के मुताबिक ये शरीफ फैमिली की तरफ से जवाब है, रियासत की तरफ से जवाब नहीं है। देखिए, जब ये शिकायत फाइल की गई जेआईटी की तरफ से तो सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया अटॉर्नी जनरल साहब को, और एक दफा पहले अटॉर्नी जनरल साहब नहीं थे, उनके डिप्टी अटॉर्नी थे, फिर उन्होंने अटॉर्नी दूसरी पेशी में अटॉर्नी जनरल को कहा, डायरेक्ट किया कि आप जवाब इसका जमा करवाएं जितनी भी शिकायत है, और उनके कहने पर सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शंस पे ये उन्होंने जवाब जमा करवाया। अदारों ने अपना एक पूरा जवाब जो है वो दिया है। शरीफ फैमिली जो है वो अपना वकील हमारा ख्वाजा हारिस साहब जो है वो इस वक्त इन तमाम चीजों में वो कर रहे हैं शरीफ फैमिली की तरफ से। तो ये इस वक्त इस बात को कभी कह देना कि जो कभी नून लीग के हक में कोई चीजें जा रही हूं, आप देख लीजिएगा चंद दिन बाद खुदा न खास्ता किसी अदालत से हमारे हक में फैसला आएगा, यही लोग कहेंगे ये अदालत भी नून लीग से मिली हुई है। अच्छा। ये पहले इलेक्शन कमीशन को कहते रहे। इमरान खान साहब ने भी आज ये कहा, जो कोई बात तलाल साहब, इमरान खान साहब ने आज मीडिया टॉक की है तो उनसे सवाल किया गया कि अगर नून लीग ने अदालत का फैसला ना माना, आप तो कह रहे हैं ना कि कुछ दिनों बाद अदालत का फैसला आपके हक में आ जाएगा, ठीक है आप लोगों के लिए, लेकिन अगर कोई और फैसला आ गया तो नून लीग फैसला मानेगी? कोई और फैसला आपके खिलाफ आ गया तो मानेंगे? देखिए, एक मैं पहले दूसरा आपने, मैं जो कहना चाह रहा था कि जो कोई भी अच्छी सही बात करता है, ये फौरी तौर पर वो कोई तज्जिया निगार हो, वो कोई वकील हो, वो कोई अदारा हो, फौरी तौर पर जोड़ दिया जाता है। नून लीग ने खरीद लिया, नून लीग ले गई जी, ये मैनिपुलेट कर लेते हैं, ये फलां कर लेते हैं। ये देखिए, ये बातें इनको पुरानी करनी आती हैं। इसी तरह अटॉर्नी जनरल के खिलाफ बात करें, देखिए इन्हें देखना चाहिए कि क्या डायरेक्शन थी, क्या सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन पे किया है या जाती तौर पर। शरीफ फैमिली ने पहले 3 इरफान कादिर साहब कह रहे हैं ना कि वो मैंडेटरी नहीं था। इरफान कादिर साहब ने बहुत तफसील से बताया। मैं उस मौजूद था, सुप्रीम कोर्ट ने हदायत की और उन्हें पाबंद किया कि वो हर सूरत जवाब जमा करवाएं। और बात अब इससे आगे बढ़ना चाहिए, मैं इससे आगे बढ़ना चाहिए। मेरी दोबारा गुजारिश है, जो शिकायत की गई हैं, जो तकरीबन 8 ऐसी शिकायत हैं जो कि अदारों के बारे में है, अगर वो बेसलेस निकली, जो कि जवाब से नजर आता है कि वो बेसलेस हैं, और अगर निकलती हैं, लेट द सुप्रीम कोर्ट डिसाइड। यहाँ पे माहिर कानून साहब इरफान कादिर साहब ने भी अपनी राय दी है। गरीदा, मैं आई हेल्प तलाल, मैं आई हेल्प हिम, क्योंकि बात यह है कि जेआईटी अगर कोई शिकायतें लेके गई है गरीदा वहां, तो वो ना कोई बच्चे हैं, ना कोई वो नॉन सीरियस किस्म का ग्रुप है,
کوئی وہ گھر میں بیٹھے ڈرائنگ روم میں بیٹھے انہیں کوئی خواب آ گیا, کوئی ان کے اوپر کوئی وہی نازل ہوئی کہ آپ یہ چیزیں جو ہیں وہ اپنے کنسرن سپریم کورٹ میں لے جائیں. اگر انہوں نے یہ شکایات کی ہیں تو ڈیفینیٹلی اس کے ساتھ انہیں کوئی لاجیکل ڈرافٹڈ پروفز جو ہیں اس کے ساتھ دیے ہوں گے. اگر نہیں دیے ہوں گے تو یہ میرا اور طلال کا کام نہیں ہے کہ میں اور وہ بیٹھ کے سپریم کورٹ میں جی آئی ٹی کے حوالے سے ججمنٹ دیں. ہمیں 100% دیکھیں یہ جے آئی ٹی کو سپریم کورٹ کے اندر we must wait and respect the decision of Supreme Court. دونوں طرف کے پوائنٹ آف ویو کو سن لیا. انہوں نے جے آئی ٹی کے پوائنٹ آف ویو کو سنا, انہوں نے گورنمنٹ کے پوائنٹ آف ویو کو سن لیا. شریف خاندان کو اٹارنی جنرل اشتر صاف صاحب جو کہ اتفاق فاؤنڈری کے وکیل تھے, آج وہ اٹارنی جنرل آف پاکستان بن کے اپنے وہ نمک کا حق ادا کر رہے ہیں. تو کوئی بات نہیں ہے, دیکھنا ہے سپریم کورٹ سپریم کورٹ ڈیسائیڈ. طلال صاحب سے میں نے سوال کیا تھا, طلال صاحب نے اس کا جواب نہیں دیا. لیٹ دا سپریم کورٹ ڈیسائیڈ. طلال صاحب سے میں نے سوال کیا تھا کہ اگر سپریم کورٹ میں فیصلہ ان کے خلاف آ گیا, شریف فیملی کے نون لیگ کے خلاف, تو مانیں گے؟ طلال صاحب مانیں گے کہ نہیں مانیں گے, ہاں یا نہیں؟ دیکھیں میری بات سنیں, کئی چیزوں پہ کمنٹ کرنا قبل از وقت ہے. سر یہ کمنٹ کرنا قبل از وقت کیوں ہے؟ آپ کہہ دیں کہ مانیں گے جو بھی فیصلہ آئے گا. میں دیکھیں یہ عدالت کا, ہم تو کہتے ہیں کہ ہم مانیں گے, تو یہ کیوں نہیں مانتے؟ دیکھیں چلیں جی, دیکھیں میں درمیان میں بولتا نہیں ہوں, اور میں آپ کی مہربانی ہے مجھے پورا جواب دینے دیں. گزارش یہ ہے کہ یہاں پر ایک تصویر لیک ہوئی, ایک چھوٹی سی انویسٹیگیشن جو ان کی کرسی کے نیچے سے تصویر. سر میرے سوال کا جواب صرف یہ ہے کہ عدالتی فیصلہ کوئی بھی ہو مانیں گے کہ نہیں مانیں گے, صرف اتنا سا ہے سر. میں دیکھیں غریدہ, آپ میرے منہ میں آپ الفاظ تو نہیں ڈالیں گی نا, میں اپنی مرضی کروں گا, اور میں آپ سے بالکل سوال آپ کا حق ہے, جواب میرا دے. اور میری گزارش یہ ہے کہ وہ جے آئی ٹی جو اپنی کرسی سے نیچے نکلنے والی تصویر کو کہتی ہے نامعلوم وجوہات, نامعلوم بندہ, نامعلوم محکمہ, اور جو یہ نہیں بتانے پا رہی, اخلاقی جرت نہیں ہے, اس کی انویسٹیگیشن نہیں کر سکی, وہ باقی معاملات کی کرے. مجھے ایک بریک لینی پڑ گئی ہے. جو ہے وہ بیس لیس ہے, جو بیس لیس ہے, اس بیس لیس شکایات اگر وہ بیس لیس نکلتی ہیں, جھوٹی نکلتی ہیں, تو یہ طلال صاحب آپ کی حکومت میں معیشت بڑی ترقی کر رہی ہے, بڑے پیسے آ رہے ہیں, مجھے ایک بریک لینی ہے. ایک دیں بریک کا معاملہ ہے, بریک لیتے ہیں, جس کے بعد واپس آئیں گے طلال صاحب سے, پھر دوست عاشق آوان صاحبہ سے اور عرفان قاضی صاحب سے سوال کریں گے. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. عرفان قاضی صاحب آپ کچھ کمنٹ کریں گے طلال چودھری صاحب کی جو باتیں ہو رہی تھی؟ میں جی یہ جو ساری بات ہوئی ہے طلال چودھری صاحب نے کی ہے, اور آپ نے کوشش کیا ان کو کمٹ کرانے کی کہ جو بھی فیصلہ آئے گا آپ اس کو مانیں گے. میں نے سیاسی اوپینین ان سے مانگی, اور طلال چودھری صاحب نے جو عدالتی فیصلہ آئے گا نون لیگ مانے گی کہ نہیں. میں سمجھا اس چیز میں طلال چودھری صاحب کے ساتھ ہوں, آپ کے ساتھ نہیں ہوں. اور یہ جو آپ ان کو لیڈنگ کویسچن کر رہی ہیں کہ وہ ضرور کمٹ کریں, نہیں میں کمٹ تو کروا نہیں رہی, میں طلال چودھری صاحب ان سے اوپینین لے رہی. طلال چودھری صاحب کیوں کمٹ کریں؟ کیا یہاں پہ عدالتوں نے یہ فیصلہ نہیں دیا تھا؟ نوٹ کریں عرفان قاضی صاحب آج آپ کی حمایت کر رہے ہیں. مولوی تمیز الدین کا فیصلہ انہی عدالتوں نے دیا تھا, اس کو منیر کورٹ کہتے تھے. اس کے بعد ہمارے پاس ڈوگر کورٹ کی مثال ہے, ہمارے پاس چودھری کورٹ کی مثال ہے, ہمارے پاس اس فیصلے کی مثال ہے جہاں پاکستان کا الیکٹڈ پرائم منسٹر جو ہے اس کو پھانسی پہ چڑھایا گیا تھا, اور وہ شدید تحفظات ہیں لیگل کمیونٹی کے. پھر ہمارے پاس ایسے بھی کیسز ہیں جہاں ہزاروں لوگوں کو they were condemned unheard. تو ابھی تو فیصلہ آیا ہی نہیں. آپ یہ کیسے کہہ سکتی ہیں کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ قانون کے مطابق ہوگا یا نہیں ہوگا؟ اور یہ ماضی کی مثالوں کو سامنے رکھتے ہوئے خدشات موجود ہیں. نہیں, یہ آپ کیسے کہہ سکتی ہیں کہ یہ فیصلہ ویسا فیصلہ نہیں ہوگا, خاص طور پہ چونکہ اس میں بھی پولیٹیکل اوور ٹونز ہیں, تو کیا آپ کیسے کہہ سکتے کہ یہ فیصلہ ویسے نہیں ہوگا جیسے کہ منیر کورٹ یا چودھری کورٹ یا ڈوگر کورٹ کے فیصلے تھے؟ یہ آپ ابھی نہیں کہہ سکتی, ابھی آپ نہیں کہہ سکتی, پہلے فیصلہ آنے دیں. کوئی بھی فیصلہ کسی بھی عدالت کا جب آتا ہے تو اس کو آپ قانون اور آئین پہ قانون اور آئین پہ پرکھتے ہیں. اگر وہ قانون اور آئین سے مطابقت رکھتا ہے, مثلا یوسف رضا گیلانی کا فیصلہ میں نے ایز اٹارنی جنرل ریفیوز کیا تھا اس کو ماننا, کیونکہ وہ لیگلی بالکل غلط تھا. اسی طرح سے یہ جو ڈیول نیشنلٹی کا فیصلہ دیا تھا, ڈسکوالیفائی کر دیا تھا بہت سارے لوگوں کو. پھر صادق اور امین پہ جو لوگوں کو ڈسکوالیفائی کیا تھا, میرے تحفظات تھے اور میری وہ آئینی ڈیوٹی تھی. کانسٹیٹیوشن میں ہر سٹیزن کی ڈیوٹی ہے. طلال صاحب کی بھی ڈیوٹی ہے. مجھے اس پہ جواب. فردوس صاحبہ, عرفان صاحب کی باتیں آپ سن رہے, کیا کہیں گے؟
देखिए इसमें कोई शक नहीं है, इरफान कादर साहब ने जो माजी की हिस्ट्री बताई, अनफॉर्चुनेटली हमारी जुडिशरी के अंदर ऐसे एलिमेंट रहे जो किसी ना किसी को खुश करने के हवाले से कोई ऐसे फैसले करते रहे जिनके फैसले नहीं वो खुद बोलते थे, और उन्होंने बोल बोल के अदालत को कंट्रोवर्शियल। तो आप भी तलाल साहब को मार्जिन दे रही हैं, आप भी तलाल साहब को सपोर्ट कर रही हैं? नहीं, मार्जिन मैं मार्जिन इसलिए नहीं देती हूँ तलाल साहब को कि ये जो चीफ जस्टिस हैं, जो मौजूदा इस वक्त की बैठी जुडिशरी और रजीम है, ये सारे एक ड्यू कोर्स प्रोसेस से मेरिट पे ये लोग ऊपर आए हैं। और ये इरफान कादर साहब और तमाम जो आपकी लीगल टीम है ग्रास रूट लेवल पे, उन्होंने रिवाइवल ऑफ जुडिशरी की जंग लड़ी है। ठीक है, नजरिया जरूरत के तहत बनने वाली अदालतें जो वो खत्म हो गई। अब जो अदालत का फैसला उसका एहतराम करना होगा ताकि पाकिस्तान को आगे लेके चले, और पाकिस्तान को जो है कंट्रोवर्सीज की जरूरत नहीं। वी हैव टू सपोर्ट दी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। ठीक है तलाल साहब, देखिए एक तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को किसी की हमायत की जरूरत नहीं, और खान साहब उनके बहुत वकील न बने, वो कॉन्स्टिट्यूशनल अदारा है कि ये कहें जी कि हम हमायत से चला रहे हैं। ये जरा ध्यान करें, वो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट है, मगर तो फिर किसी को तो उनकी सपोर्ट में आना पड़ेगा ना तलाल। वो फिर उसको किसी, देखिए दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान पे हुक्मरानी किसने करनी है, किसको हुकूमत से अलहदा करना है, इस बात का फैसला बड़ी जेआईटी जो कि अवाम की जेआईटी है वो करेगी। ये बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, और इस बात पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। एक दफा हुकूमत में आ गया वो मुसल्लत हो गया, ठीक है। वो अवाम की सजा बन गया। इरफान कादर साहब, आज का प्रोग्राम देखने का भी शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।